Assalamu alaikum dear students, I am Riyaz Ahmed. Hopefully you all would be in the best of your health. टेंसेस के हवाले से आज मैं लेक्चर करने जा रहा हूँ। इसमें हमारा पहला जो टेंस है वो सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडेफिनिट के हवाले से आज इस वीडियो में मैं बात करूँगा। और इस वीडियो में मैं तीन चीज़ों के मुतालिक बात करूँगा। सबसे पहले इस टेंस के हवाले से कि इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसके बनाने की साख्त क्या है, इसके क्या रूल्स हैं। दूसरी बात, ये टेंस कहाँ भी यूज़ किया जाता है, मुख्तलिफ सिचुएशंस में, मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर कहाँ कहाँ पर हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और लास्ट में मेरे पास कुछ इंटरेस्टिंग सेंटेंसेस हैं जो कि लिंक करती हैं इसी सिंपल प्रेजेंट के साथ, और अमूमन हम उसको यूज़ भी करते हैं जुमलों को, लेकिन अक्सर लोगों को मालूम नहीं होता कि ये किस किस्म के जुमले होते हैं। उस हवाले से भी मैं बात करूँगा। बड़े इंपॉर्टेंट टेंस है सिंपल प्रेजेंट या प्रेजेंट इंडेफिनिट, और आमतौर पर काफ़ी यूज़ किया जाता है, काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है, तो इस पर थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा। आते हैं, पहला जो रूल के हवाले से मैं बात करूँ तो हमेशा याद रखें कि सिंपल प्रेजेंट में हमेशा हम फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब यूज़ करते हैं, चाहे वो मस्बत जुमले हो, नफ़ी जुमले हो, सवालिया जुमले हो, जिस किस्म के जुमले इसमें बनते हैं इसमें हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब लगता है, यानी बेस फॉर्म लगता है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ देखना पड़ेगा कि एक जुमला जो होता है उसमें हमारे पास एक सब्जेक्ट होता है, ठीक है, वर्ब होता है और फिर ऑब्जेक्ट होता है। ठीक, यहाँ तो सब्जेक्ट के हवाले से देखना पड़ेगा कि दो किस्म के जुमले बनते हैं। यहाँ पर मैं यहाँ पर जो बात करने जा रहा हूँ मस्बत जुमलों के हवाले से, यकीनी तौर पर हमारे पास दो किस्म के जुमले बनते हैं। ठीक है, और इसमें हम थोड़ा सा हमें सब्जेक्ट को देखना पड़ता है। सब्जेक्ट जो फाइल होता है जुमले के अमूमन शुरू में आता है, वो असल में हमारे पास नाउन होता है। ठीक है, कोई पर्सन, प्लेस या थिंग की बात की जा सकती है, या उसकी जगह अगर हम प्रोनाउन यूज़ करते हैं, फॉर एग्जाम्पल ही, शी, इट, यू, वी, दे, इस किस्म के, तो इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। तो फर्स्ट हम आते हैं, यहाँ पर मैंने ये लिखा हुआ है कि अगर सब्जेक्ट जो है, ठीक है, जो कि हमारे पास नाउन होता है, पर्सन, प्लेस या थिंग, या उसकी जगह अगर हमारे पास प्रोनाउंस आ जाए, ठीक, ही, शी, इट, तो देखिए मैंने लिखा हुआ ए, एस और ई एस व्हेन द सब्जेक्ट इज सिंगुलर। ठीक, सब्जेक्ट से मुराद यहाँ पर हमारे पास जो है वो नाउन है, और द प्रोनाउन ई, शी, इट या नेम मैंने जो है वो नाउन के लिए यूज किया हुआ है, इज यूज। ठीक है, तो जहाँ पर भी जब सब्जेक्ट नाउन जो है, ठीक है, वो सिंगुलर होगा, फाइल, फॉर एग्जाम्पल कोई वन पर्सन होगा, वन प्लेस या वन थिंग की बात की जा रही है, या उसकी जगह जो प्रोनाउन यूज किए जा रहे हैं ही, शी, इट, हमेशा याद रखें फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब के साथ हम एस या एस का इजाफा करेंगे। कुछ ऐसे वर्ब हैं जहाँ पर एस का इजाफा, कुछ ऐसे वर्ब जहाँ पर ही एस का इजाफा करेंगे। तो ये मस्बत जुमलों में हमें इसका बड़ा ख्याल रखना होगा कि जहाँ पर भी सब्जेक्ट सिंगुलर है, वन पर्सन, वन प्लेस या वन थिंग की बात की जा रही है, या उसकी जगह उसी के मुताबिक प्रोनाउंस यूज किए जा रहे हैं, तो हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब के साथ एस या ई एस का इजाफा करें। अमूमन एज ए टीचर काफ़ी तजर्बा रहा है, और अमूमन हम देखते हैं स्टूडेंट्स लिखते हैं, अमूमन इनसे गलती यहाँ पर होती है कि वो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब के साथ एस या ई एस का इजाफा नहीं करते। ठीक है, तो ये आपने ज़हन में रखना है। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। ही नोज मी, ठीक, यहाँ पर ही जो है हमारे पास सब्जेक्ट है, नाउन है, और यहाँ पर उसके लिए प्रोनाउन ही यूज हुआ, ही नोज मी। बेसिकली नो जो है वो बेस फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब है, लेकिन इसके साथ देख ले मैंने एस लगाया, ही नोज मी, मुझे जानता है। ठीक, दूसरा जो है अली वेट्स फॉर अस, अली हमारा इंतजार करता है। ठीक है, और यहाँ पर देखें अली जो है वो सब्जेक्ट है, यहाँ पर नाउन है, एक पर्सन है, वेट असल में बेस फॉर्म है, लेकिन इसके साथ देखें एस आया हुआ है। ठीक है, तीसरा देखें शी स्पीक्स इंग्लिश, यहाँ पर सब्जेक्ट जो नाउन में हमारे पास है वो कोई खातून है, उसकी जगह प्रोनाउन शी यूज किया गया है, और यहाँ पर हमारे पास जो बेस फॉर्म में वर्ब है वो स्पीक, लेकिन इसके साथ ई एस का इजाफा किया है। शी स्पीक्स इंग्लिश फ्लुएंट। ठीक है, तो वो कहते हैं ग्रामर के साथ अभी बोल सकते। तो तीनों मिसालें आप देख लें, सब्जेक्ट यूज हुआ है, कहीं पे प्रोनाउन है, तो कहीं पर मैंने प्रॉपर नाउन का इस्तेमाल किया है, लेकिन तमाम जो जुमले हैं इनमें जो वर्ब यूज हुआ है फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब, उसके साथ कहीं पर एस और कहीं पर ई एस का इजाफा किया गया है। तो आप जहन में रखें कि मस्बत जुमलों में जहाँ पर सब्जेक्ट आपका सिंगुलर आ रहा है, वन पर्सन, वन थिंग या वन प्लेस की बात की जा रही है, या उसकी जगह प्रोनाउन यूज किए जा रहे हैं,
تو آپ فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ ضرور ایس اور ایس کا اضافہ کریں۔ یہاں پر تھوڑا سا آتے ہیں اگر نیگیٹو انٹراگیٹو کی بات کی جائے، یہاں پر اسی سنگولر سبجیکٹ کے ساتھ اگر ہم جملوں کے کوئی سوالیہ جملے یا نفی جملے استعمال کرتے ہیں تو ہمیشہ یاد رکھیں ڈونٹ یوز ایس اور ای ایس۔ نفی اور سوالیہ میں فرسٹ فارم آف دا ورب تو آئے گا، لیکن اس کے ساتھ ہم نے ایس اور ای ایس کا اضافہ بالکل نہیں کرنا، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر ہمارے پاس کچھ ہیلپنگ وربس پھر آتے ہیں، جس میں سب سے پہلے یہاں پر جو انٹراگیٹو میں ہمارے پاس ہیلپنگ ورب استعمال ہوگا وہ ہم ہے ہمارے پاس ڈز، ٹھیک ہے۔ نیگیٹو میں ہمارے پاس ہے ڈز ناٹ، ٹھیک ہے۔ نیگیٹو اور انٹراگیٹو کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، ہمارے پاس ہیلپنگ ورب یوز کیا جائے گا انٹراگیٹو کے لیے ڈز، اور جو ہے نیگیٹو کے لیے ہم ڈز ناٹ استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ ڈز ناٹ جو ہے سبجیکٹ اور ورب کے درمیان آئے گا، اور انٹراگیٹو میں جو ڈز ہوتا ہے وہ بالکل فکرے کے شروع میں آتا ہے، ٹھیک۔ یہاں پر بھی آپ نے خیال رکھنا ہے، جیسے میں نے کہا کہ ڈونٹ یوز ایس اور ای ایس، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ جب بھی آپ اس قسم کے جملے بنائیں گے سوالیہ اور نفی، ٹھیک ہے، اور یہاں پر آپ جو سنگولر سبجیکٹ کے حوالے سے یہ جملے بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے یہاں پر فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ جو مثبت جملوں میں ایس اور ای ایس استعمال کیا جاتا ہے، یہاں پر اس کا استعمال نہیں کیا جاتا، وہی آپ کو کیا استعمال ہوگا، وہی بیس فارم استعمال ہوگا۔ ایگزامپل سے دیکھ لیں، he does not know me، میں نے وہی اٹھائی ہے he knows me، ٹھیک ہے۔ یہاں اس کا میں نے نفی جملہ جو بنایا he does not know me، دیکھ لیں does not جو ہے ہیلپنگ ورب ہے، ٹھیک ہے، does not، ٹھیک ہے، does اصل میں ہیلپنگ ورب ہے، اس کے ساتھ نفی کے لیے میں نے not استعمال کیا۔ no دیکھ لیں knows نہیں بلکہ no، ایس کو ہم نے اڑا دیا ہے، ایس کا استعمال ہی نہیں کیا ہم نے، کیونکہ جو ہے نفی اور سوالیہ میں بھی فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ ایس اور ایس نہیں لگے گا۔ اس طرح میں نے اس کا سوالیہ بنایا does he know me، does he know me، کیا وہ مجھے جانتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بھی دیکھ لیں شروع میں does آیا ہوا ہے اور ورب کے ساتھ کوئی ایس اور ایس نہیں ہے۔ اسی طرح میں نے دوسرا جملہ بھی لکھا ہے Ali waits for us، مثبت جملوں میں تھا ایس اور ایس کا اضافہ تھا، لیکن یہاں پر دیکھ لیں نیگیٹو میں Ali does not wait for us، ٹھیک ہے، ویٹ کے ساتھ کوئی ایس اور ایس کا اضافہ نہیں ہے۔ سوالیہ میں دیکھ لیں does Ali wait for us، ٹھیک ہے، کیا علی ہمارا انتظار کرتا ہے، یہاں پر بھی دیکھ لیں کہ ہیلپنگ ورب does شروع میں آیا ہوا ہے، اور یہ جو آپ کا ورب ہے مین ورب ویٹ، اس کے ساتھ کوئی ایس کا اضافہ نہیں ہے۔ تو یہ اب آپ کلیئر ہو گیا ہے کہ مثبت جملوں میں فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ آپ نے ایس ایس کا اضافہ لگانا ہے، لیکن سوالیہ اور نفی میں استعمال اس کا نہیں کرنا، ایس اور ایس کا اضافہ فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ نہیں کرنا۔ یہاں پر آپ دوسری طرف ہم آتے ہیں کہ وہاں پر تو سنگولر سبجیکٹ کی بات ہو رہی تھی، ون پرسن ون پلیس ون تھنگ کی، یا اسی کے اعتبار سے جو پروناؤن لگتے ہیں اس حوالے سے ہم نے بات کی۔ یہاں پر اب میں بات کرنا چاہوں گا کہ یہاں پر ہمارے پاس جو سبجیکٹ ہے وہ مور دین ون پرسن یا مور دین ون تھنگ یا مور دین ون پلیس کی بات آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی پلورل میں بات آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر ایک سے زیادہ لوگ ہو سکتے ہیں، ایک سے زیادہ چیزیں، ایک سے زیادہ جگہ ہو سکتی ہیں، تو یا اس کے مناسبت سے ہم پھر پروناؤن لگا سکتے ہیں، جیسے آئی وی یو دے۔ آئی سنگولر فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، تھوڑا سا ایکسیپشن ضرور ہے کیونکہ یہاں پر ایک ہی شخص کی بات کی جاتی ہے، لیکن آئی کے ساتھ آئی ہم یہاں پر استعمال کرتے ہیں پروناؤن کو، اور یہاں ایک ایکسیپشن ضرور موجود ہے کیونکہ فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، آئی سنگولر کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، وہاں پر ہم بات کر رہے ہیں کہ جہاں پر سنگولر سبجیکٹ کی بات پہلے کی گئی تھی، یہاں پر تو ہم بات کر رہے ہیں کہ جی یہاں پر جو آپ کا سبجیکٹ بن رہا ہے تو مور دین ون پرسن، مور دین ون تھنگ یا مور دین ون پلیس کی بات ہو رہی ہے، لیکن ایکسیپشن کی بات ضرور ہے یہاں پر۔ وی یو دے میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن آئی کا مسئلہ ہے کہ یہ سنگولر فرسٹ پرسن پروناؤن ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر بھی ہم بھی اسی کے ساتھ شامل کرتے ہیں۔ یہاں پر بات یہ ہے کہ یہاں پر فرسٹ فارم آف دا ورب جو ہوتا ہے اس کے ساتھ کوئی ایس اور ایس کا اضافہ نہیں کیا جاتا، مثبت جملوں میں یہاں پر کوئی ایس اور ایس کا اضافہ فرسٹ فارم آف دا ورب کے ساتھ نہیں کیا جاتا، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ایگزامپل میں نے لکھا ہے وی لسن ٹو دا نیوز، وی زیادہ لوگ ہیں، لسن مین ورب ہے آپ کا، ٹو دا نیوز، لسن کے ساتھ کوئی ایس اور ایس کا اضافہ نہیں ہے، سبجیکٹ آپ کا وی ہے، زیادہ لوگ ہیں، تو یہاں پر فرسٹ فارم آف دا ورب بیس فارم ہے، کوئی ایس اور ایس کا اضافہ
I get up early. ٹھیک ہے, یہاں پر بھی دیکھ لیں I جو ہے میں کہہ رہا ہوں کہ سنگولر فرسٹ پرسن پروناؤن ہے, I ایک کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, لیکن جو میں ایکسیپشن کی بات کر رہا تھا کہ یہاں پر I کے ساتھ جو ورب آتا ہے مین ورب, ٹھیک ہے, وہ وہاں پر ایس اور ایس کا اضافہ نہیں کیا جاتا, حالانکہ ایک شخص کی بات کی جا رہی ہے ایک سے زیادہ کی نہیں, ٹھیک ہے. I get up early, آپ یہ نہ کہ I gets up early, ٹھیک ہے, یہاں پر فرسٹ فارم آف دا ورب وہی اصلی حالت میں استعمال کیا جاتا ہے. اور نیگیٹو انٹراگیٹو میں تھوڑا سا دیکھیں گے, نیگیٹو میں ہم ڈو ناٹ استعمال کرتے ہیں, انٹراگیٹو میں ہم ڈو کا استعمال کرتے ہیں. یہاں پر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے ایس اور ایس کا کہ آپ جی نیگیٹو انٹراگیٹو میں ایس اور ایس کو ہٹا دیں. یہاں پر پہلے سے ہی مثبت جملے میں کوئی ایس اور ایس کا اضافہ نہیں ہوتا, تو یہاں پر وہی صورتحال ہے کہ جناب سمپل سا وی ڈو ناٹ لسن ٹو دا نیوز, میں نے وہی جملہ اٹھایا ہے مثبت جملہ, وی ڈو ناٹ لسن ٹو دا نیوز, ڈو وی لسن ٹو دا نیوز, ٹھیک ہے. یہاں پر I don't get up early, do I get up early, تو یہ آسان سی بات ہے. یہاں پر helping verb ہمارے پاس نیگیٹو میں do not, انٹراگیٹو میں صرف do ہے. تو یہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا, اور پریکٹس کے ساتھ مزید آپ کو اس کو کلیئر کر سکتے ہیں, اور آپ کے ذہن مزید اس میں آپ کے ذہن میں یہ بات ضرور بیٹھنی چاہیے کہ رول کیا ہے, صاف کیا ہے, ٹھیک. یہاں پہ دوسرے نمبر پر یوز کی میں بات کر رہا ہوں, یہاں کہاں پر ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں, کہاں کس سچویشن. پہلا یہ ہے ٹو ایکسپریس ہیبیچول ایکشن. ہیبیچول ایکشن سے مراد وہ کام جو ہم روزمرہ کے طور پر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کام جو ہم عادات کے طور پر کرتے ہیں, ہم ڈیلی بیسس کے اوپر کرتے ہیں, ہمارے ڈیلی روٹین میں وہ کام شامل ہوتے ہیں, اس کے لیے ہم جو ہے سمپل پریزنٹ کو استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل آئی ڈرنک ٹی ڈیلی, ٹھیک ہے, آپ آئی ٹیک ٹی ڈیلی بھی یوز کر سکتے ہیں. روزانہ عادت ہے جناب چائے پی جاتی ہے, تو آپ اس کے لیے کیا استعمال کر سکتے ہیں, سمپل پریزنٹ. فار ایگزامپل ہی ٹیکس ٹی ڈیلی, آئی ڈرنک ٹی ڈیلی, ٹھیک. وی ریڈ نیوز پیپر ان دا مارننگ, عادت ہے کہ روزانہ یہ کام کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو اخبار پڑھا جاتا ہے صبح کو, اس کے لیے استعمال. فار ایگزامپل آپ صبح سویرے اٹھتے ہیں اور جناب وضو کرتے ہیں, مسجد کے لیے جاتے ہیں, قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں, ناشتہ کرتے ہیں, پھر کالج اسکول کے لیے جاتے ہیں. آپ کی ڈیلی کے جو روٹین کی باتیں ہوتی ہیں, ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, ہم وہ سمپل پریزنٹ کے ساتھ ایکسپریس کرتے ہیں. فار ایگزامپل I get up early in the morning, I make my devotion, then I go to mosque for prayer. After the prayer I recite the Holy Quran, okay, then I take breakfast and then I go to college. ٹھیک, تو یہ روزمرہ کی ہماری عادات ہوتی ہیں, کام ہوتے ہیں, ہم اس کو سمپل پریزنٹ کے ساتھ ایکسپریس کرتے ہیں. دوسرے نمبر پر ٹو ایکسپریس جنرل ٹروتھس, ایسی باتیں جو کہ ہم کہتے ہیں کہ جی یونیورسل ٹروتھس ہیں, فیکٹس ہیں, حقیقتیں ہیں, ہم اس کو عموماً سمپل پریزنٹ سے ایکسپریس کرتے ہیں. فار ایگزامپل the sun rises in the east, سورج جو ہے مشرق سے طلوع ہوتا ہے, ایک یونیورسل فیکٹ ہے, تو ہم اس کو سمپل پریزنٹ سے ایکسپریس کرتے ہیں, ٹھیک ہے. the sun rises in the east, for example the sun sets in the west, ٹھیک ہے. تیسرے نمبر پر ٹو ایکسپریس اے فیوچر ایونٹ, تھوڑا سا نیا آپ کے لیے ہوگا تھوڑا سا, لیکن کرنٹ انگلش میں آپ اخبار پڑھیں, وہ ایونٹس, اس قسم کے واقعات, اس قسم کے ایکشنز جو نیئر فیوچر میں ہونے ہیں اور ایک ٹائم ٹیبل کا حصہ ہے, ٹھیک ہے, ایک ٹائم ٹیبل کے مطابق وہ کام ہونے ہیں, ایک شیڈیول کے مطابق ہونے ہیں, پہلے سے وقت مقرر ہے, نیئر فیوچر میں ہونے ہیں, تو بجائے ہم اس کو نیئر فیوچر میں حالانکہ ہونے, بجائے کہ ہم اس کو فیوچر میں ایکسپریس کریں, ہم اس کو سمپل پریزنٹ میں ایکسپریس کرتے ہیں. فار ایگزامپل صدر کل قوم سے خطاب کرے گا, پہلے سے ڈیسائیڈ ہے, ٹائم ٹیبل بنا ہوا ہے جناب, صدر کل قوم سے خطاب کرے گا, تو بجائے کہ ہم یہ کہیں کہ جی دا پریزیڈنٹ ول ایڈریس دا نیشن ٹمارو, عموماً یہ بات کی جاتی ہے, اخبار اٹھا کے دیکھیں, اس طرح لکھا ہوگا دا پریزیڈنٹ ایڈریسز دا نیشن ٹمارو, سمپل پریزنٹ سے ایکسپریس کیا جاتا ہے. اور ایگزامپل the bus leaves at 7 o'clock, جناب نیئر فیوچر میں ایک ٹائم ٹیبل کے مطابق بس کا نکلنا ہے کہ جی بس 7 بجے روانہ ہوگا, لیوز, ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر یہ نہیں کہ جی the bus will leave at 7 o'clock, بلکہ the bus leaves at 7 o'clock, ٹھیک ہے. دوسرا جو ہے the match starts at 9 o'clock, حالانکہ فیوچر کا میچ آگے ہونے والا ہے اور 9 بجے شروع ہوگا, بجائے یہ کہ جی the match will start at 9 o'clock, ہم کہتے ہیں the match starts at 9 o'clock, ٹھیک.
तो ये नियर फ्यूचर की ऐसे जो इवेंट्स हैं, इस किस्म के जो काम है वो टाइम टेबल का, प्रोग्राम का हिस्सा है, तो बजाय सिंपल फ्यूचर के आप इसको सिंपल प्रेजेंट में एक्सप्रेस कर सकते हैं। लास्ट में जो है टू इंट्रोड्यूस कोटेशन। कोटेशन हम कहते हैं जी एग्जैक्ट किसी के वर्ड्स को नकल करना। किसी ने कोई बात कही, आप किसी कमोबेशी के आप उसको नकल करते हैं, लिखते हैं, बोलते हैं, तो उसको हम कहते हैं कोटेशन। ठीक है, अमूमन कोटेशन को हम इन्वर्टेड कामास में बंद करते हैं। तो ये बात जो कोटेशन की बात होती है, हो सकता है माजी में किसी ने कही है जनाब, बहुत पहले कही होती है, आप उसको कोट करते हैं, वो उसके वही अल्फाज एग्जैक्ट वर्ड्स आप उसका नकल करते हैं। तो याद रखें आप सिंपल प्रेजेंट के साथ उसको एक्सप्रेस करें। मैंने एक मिसाल दी है, क़ायद आज़म सेज, हालांकि क़ायद ने कब की बात की है, बहुत पहले की बात है, माजी की बात है। होना ये चाहिए था कि जी क़ायद आज़म सेड, नहीं, क़ायद आज़म सेज, वर्क वर्क एंड वर्क। ठीक है, तो देखिए मैंने सिंपल प्रेजेंट इस्तेमाल किया, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब से। ठीक, उसके साथ क्योंकि ये सिंगुलर है मैंने एस का इजाफा किया, मैंने सेड नहीं लिखा। ये आपको क्लियर हो गया। लास्ट में कुछ इस किस्म के जुमले, आई एम लेट, वी आर इंटेलिजेंट, दीज आर शिप्स, वेदर इज प्लेजेंट। अब हम यूज करते हैं आई एम फाइन, द वेदर इज कोल्ड, ही इज हिल, जुमले इस्तेमाल किए जाते हैं। ये सारे लिंक करते हैं सिंपल प्रेजेंट के साथ, लेकिन इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग है, इसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। यहाँ पर हमारे पास सब्जेक्ट में तो कोई भी आ सकता है, कोई पर्सन, प्लेस या थिंग की बात की जा सकती है, इसकी जगह प्रोनाउन, लेकिन सब्जेक्ट प्लस हमारे पास यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब में इज और एम होते हैं। ठीक, और यहाँ पर मेन वर्ब इस्तेमाल नहीं किया जाता। मेन डिफरेंस जो है इन जुमलों का और सिंपल प्रेजेंट के जुमलों का, कि वहाँ पर मेन वर्ब इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ पर मेन वर्ब का इस्तेमाल नहीं होता। यहाँ पर तीन किस्म के हमें पार्ट्स ऑफ स्पीच मिलते हैं। कई पर या तो हमें नाउन मिलता है, कई पर हमारे पास एडवर्ब होता है, कई हमारे पास एडजेक्टिव होते हैं। जैसे आई एम लेट, ठीक है, तो लेट जो असल में क्या है, एडवर्ब है। ठीक है, यहाँ पर वी आर इंटेलिजेंट, यहाँ पर हमारे पास इंटेलिजेंट जो है वो एडजेक्टिव है। दीज आर शिप्स, यहाँ पर हमारे पास क्या, शिप्स नाउन है। वेदर इज प्लेजेंट, यहाँ पर हमारे पास प्लेजेंट जो है वो क्या है, एडजेक्टिव है। तो देख रहे हैं मैंने मुख्तलिफ जुमले लिखे हैं, आपके पास यहाँ पर सब्जेक्ट भी है, हेल्पिंग वर्ब भी है, और यहाँ पर या तो नाउन होगा या एडवर्ब होगा या एडजेक्टिव होगा। ठीक है, और इस किस्म के जुमले अक्सर इस्तेमाल किए जाते हैं। उम्मीद है आप कंफ्यूज अब नहीं होगी जब आप इस किस्म के जुमलों को इस्तेमाल करेंगे, चाहे स्पोकन में हो चाहे रिटन में हो, आपको इसका स्ट्रक्चर मालूम होना चाहिए। ये सारे सिंपल प्रेजेंट के जुमले और जो आपके मौजूदा ज़माने के हवाले से जो बातें की जाती हैं, कुछ और मिसाल अगर मैं फॉर एग्जांपल मैं किसी के मुतालिक कहता हूँ ही इज़ आउटस्टैंडिंग, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ ही इज़ अमेजिंग, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ आई एम सॉरी। ठीक है, तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। ज़रूर मुझे अपना रिस्पॉन्स दें, फीडबैक दें। कोई भी आपको इस एतबार से कोई क्वेश्चन है तो आप ज़रूर वो क्वेश्चन करें, और कमेंट बॉक्स में भी आप कर सकते हैं। मेरा जो पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है उसके ऊपर भी आप क्वेश्चन कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।